उम्मुल-मोमिनीन हज़रत खदीजा अलकबरी रज़ी अल्लाह की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई गई, मगर क्यों? हज़रत खदीजा अलकबरी रज़ी अल्लाह ताली अन्हा की वफ़ात के दिन रमज़ान होने के बावजूद किसी ने रोज़ा क्यों नहीं रखा था? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की वफ़ात के साल को आमुल हज़न क्यों कहा जाता है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा अलकबरी रज़ी अल्लाह ताली अन्हा की ज़िंदगी की ईमान अफरोज़ दास्तान सुनाएंगे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा वो पहली खातून हैं जिन्हें कुरान मजीद की रूह से सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन होने का शर्फ हासिल था। इसके अलावा ज़ाती तौर पर कुरान शरीफ में आपके इसार कुर्बानी का तज़किरा है। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी से पहले हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा मक्का के बहुत बड़े कारोबार की मालिक थीं। आप रज़ी अल्लाह अन्हा के अजीम कारवान तिजारत में 80,000 ऊँट थे जिनके ज़रिए शाम, यमन, मिस्र वगैरह की तरफ बराबर आप रज़ी अल्लाह अन्हा का सामान तिजारत जाता रहता था। शादी के बाद आपने अपना सारा माल और सारी दौलत हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दी ताकि इस्लाम की नशोमा के काम आ सके। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा अलकबरी रज़ी अल्लाह ताली अन्हा इंतहाई बा फजीलत खातून हैं। आपके वालिद माजिद खवीलद बिन असद और वालिदा माजिदा का नाम फातिमा बिन ज़ायदा था। इन दोनों का सिलसिला नसब आगे चलकर पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला नसब से मिल जाता है और इस तरह आपकी ज़ात ग्रामी हस्ब नसब के एतबार से इस लायक की कि जीनत खाना पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन सके। आपकी वलादत 15 साल कबलज आमल फील और 65 साल कबलज हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई। आपने 65 साल की उम्र में वफ़ात पाई और मक्का के मशहूर कब्रिस्तान जन्नत अल माली में सुपुर्द खाक हुई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताली अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम आकर अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं जो एक बर्तन लेकर आ रही हैं जिसमें सालन और खाने पीने की चीज़ें हैं। जब ये आपके पास आएँ तो उन्हें इनके रब का और मेरा सलाम कहिए और उन्हें जन्नत में मोतियों के महल की बशारत दे दीजिए जिसमें न कोई शोर होगा और न कोई तकलीफ होगी। ये हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है। अल हदीस रकम 2 अखरजा अल बुखारी फ़ी इसी 1389/3 हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताली अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने ज़माने की सबसे बेहतरीन औरत मरियम सलाम अल्लाह अलैहा हैं और इसी तरह अपने ज़माने की सबसे बेहतरीन औरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। ये हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन पर 4 खतूत खींचे और दरियाफ्त फरमाया, किया तुम जानते हो कि ये क्या है? सहाबा कराम रिज़वान अल्लाह अलैहिम जुमैन ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया कि ये जन्नत की बेहतरीन औरतें हैं जो कि हज़रत खदीजा बिन खुवैलिद सलाम अल्लाह अलैहा, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा बिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसिया बिन मुज़ाहिम ज़ोजा फ़िरौन सलाम अल्लाह अलैहा और हज़रत मरियम बिन इमरान सलाम अल्लाह अलैहा हैं। 10 रमज़ान अल मुबारक उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा अलकबरी रज़ी अल्लाह ताली अन्हा का यौम वफ़ात है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मोहतरमा थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मोहब्बत का आलम यह था कि उनकी ज़िंदगी के दौरान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा कोई निकाह नहीं फरमाया था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा के बारे में फरमाते हैं कि तुमसे बेहतर मुझे कोई बीवी नहीं मिली, क्योंकि उन्होंने ईमान लाकर इस वक्त मेरा साथ दिया जब कफ़ार ने मुझ पर जुल्म सितम की हद कर रखी थी। उन्होंने इस वक्त मेरी माली मदद की जब दूसरों ने मुझे इससे महरूम कर रखा था। इसके अलावा इनसे मुझे अल्लाह ने औलाद की नेमत से सरफराज फरमाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेपनाह मोहब्बत थी, लेकिन क्या आपके इल्म में है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई गई थी, क्योंकि इस वक्त नमाज जनाजा समेत 5 वक्त की नमाज फ़र्ज़ ही नहीं हुई थी।
بالکل اسی طرح رمضان کا مہینہ ہونے کے باوجود کوئی فرد روزے سے بھی نہ تھا، کیونکہ اس وقت روزے بھی فرض نہیں ہوئے تھے۔ اسی سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب چچا جناب ابو طالب بھی اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اور 2 عظیم صدموں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت محروم کر دیا۔ اسی لیے اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال کہا جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات مدینہ کی ہجرت اور نماز فرض ہونے سے قبل اسی سال ہوئی جب حضرت ابو طالب کی وفات ہوئی۔ روایات کے مطابق انہیں جنت میں موتیوں سے تیار کردہ گھر ملے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ان کی قبر میں اترے اور اپنی سب سے بڑی غمگسار کو سپرد خاک فرمایا۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے 6 اولادیں پیدا ہوئیں، 2 صاحبزادے جو بچپن میں انتقال کر گئے اور 4 صاحبزادیاں پیدا ہوئیں۔ حضرت قاسم بن محمد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے تھے، انہی کے نام پر آپ کی کنیت ابو القاسم تھی۔ ان کے بعد حضرت زینب رضی اللہ عنہا بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور کی سب سے بڑی صاحبزادی تھی۔ ان کے بعد حضرت عبداللہ بن محمد نے بہت کم عمر پائی چونکہ زمانہ نبوت میں پیدا ہوئے تھے، اسی لیے طیب اور طاہر کے لقب سے مشہور ہوئے۔ ان کے بعد حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا بنت محمد، ان کے بعد حضرت ام کلثوم بنت محمد، اور آخر میں سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا پیدا ہوئیں۔ ان سب کی پیدائش میں 1 سال کا فرق تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنی اولاد کو بہت چاہتی تھیں، چونکہ آپ مالی طور پر بھی بہت مستحکم تھیں، اس لیے عقبہ کی لونڈی سلمہ کو بچوں کی پرورش پر مقرر کیا تھا۔ وہ ان کو کھلاتی اور دودھ پلاتی تھی۔ ازواج مطہرات میں حضرت خدیجہ الکبری کو بعض خاص خصوصیات حاصل ہیں۔ وہ حضور کی پہلی بیوی ہیں۔ وہ جب نکاح میں آئیں تو ان کی عمر 40 برس کے قریب تھی، لیکن حضور نے ان کی زندگی میں دوسری شادی نہیں کی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حضور نبی کریم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین۔ قرآن پاک میں اللہ پاک کا ارشاد ہے کہ اور ہم قرآن میں وہ چیز اتارتے ہیں جو شفا اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ سورہ یاسین پاک کی آیت سلام قول من رب الرحیم میں بہت سے پوشیدہ اسرار ہیں اور بے شمار فضائل، اور ہر قسم کے امراض سے شفا کا حل موجود ہے۔ ہر چیز کا دل ہوتا ہے، اور قرآن پاک کا دل یاسین پاک ہے، اور یاسین پاک کا دل یہ آیت ہے۔ آج کل کالے علم اور کالے جادو کا مرض بڑھتا جا رہا ہے، آئے دن کوئی نہ کوئی ہر گھر میں اس مرض میں مبتلا نظر آتا ہے۔ میں یہ عمل ان بہن اور بھائیوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جو کالے علم کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ اگر کسی پر کالا جادو کر دیا گیا ہو جس کے باعث وہ شدید بیمار رہتا ہوں، ایسے مرض کو صحت یاب کرنے کی غرض سے بعض حالت میں 300 مرتبہ یہ آیت پڑھ کر پانی پر دم کریں اور 300 دفعہ پڑھ کر مریض پر دم کریں۔ دم کیا ہوا پانی روزانہ 7 دن تک پلائیں۔ اول اور آخر درود پاک لازمی پڑھیں۔ انشاءاللہ جیسا بھی کالا جادو کیا گیا ہوگا اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ملازمت کے لیے اگر کسی حاسد نے جادو کے ذریعے کسی کی ملازمت یا کاروبار میں رکاوٹ ڈال دی ہو، اس کے واسطے ہر نماز بعد سلام قول من رب الرحیم کو 313 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ ہر قسم کی رکاوٹ دور ہو جائے گی۔ ایک شخص نے بتایا کہ میں جب بھی موٹر سائیکل پر گھر سے نکلتا ہوں تو سلام قول من رب الرحیم کا ورد شروع کر دیتا ہوں۔ اس کی برکت سے ہر قسم کے حادثات و پریشانیوں سے بچا رہتا ہوں۔ 2 مرتبہ تو یقینی حادثوں سے اللہ پاک نے مجھے اس آیت کی وجہ سے بچا لیا۔ ایک لڑکا اپنا تجربہ بتانے لگا کہ میں سلام قول من رب رحیم صبح فجر کے بعد تسبیح کرتا ہوں، جس کی وجہ سے میرا دل نیکی کی طرف مائل ہونا شروع ہو گیا ہے، نماز میں خشوع و خضوع مل گیا ہے، ذکر و درود پاک پڑھنے کو خوب دل کرتا ہے، اللہ پاک نے جھوٹ غیبت چغلی سے بچایا ہوا ہے۔ سلام قول من رب رحیم کی فضیلت اور اہمیت بہت ہی زیادہ ہے۔ دوستوں، اگر کوئی بھی شخص روزانہ سلام قول من رب رحیم کو پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے تو اس کے کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں، یہ خود آپ جان کر حیران رہ جائیں گے۔ میرے دوستوں، یہ آیت اچھی شادی کے لیے بہت مجرب ہے۔ اچھا رشتہ ملنا خوش بختی کی دلیل ہے، کیونکہ بے شمار لوگ شادی کے مسئلے میں پریشان ہوتے ہیں۔ اس پریشانی کا حل یہ ہے کہ سلام قول من رب رحیم کو 40 دن تک روزانہ 12,900 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ اچھا رشتہ مل جائے گا اور شادی میں سکون ملے گا۔
جو شخص اس آیت کو روزانہ 129 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے تو انشاءاللہ اس کا ہر ایک جائز کام اس اسم کی برکت سے ہو جائے گا۔ اولیاء کرام اور بزرگان دین نے اس آیت کی بہترین تعریف کی ہے۔ اس آیت کے ذکر کے برکت سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، فقر و فاقہ دور ہوتا ہے۔ اگر کسی کا روزگار نہ ہو تو اس سے روزگار مل جاتا ہے، ملازمت نہ ملتی ہو تو ملازمت مل جاتی ہے، آمدنی کم ہو تو اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ ان مقاصد کے لیے 16,641 مرتبہ روزانہ اس آیت کو پڑھیں اور 40 دن تک اس عمل کو کریں تو انشاءاللہ جو مقاصد ہم نے بیان کیے ہیں بہت جلد حل ہو جائیں گے۔ ایسی لاعلاج بیماری جو انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی ہوں، اس میں اس آیت کو 11 روز تک روزانہ 11,000 مرتبہ پڑھیں اور پانی دم کر کے مریض کو روزانہ پلائیں، انشاءاللہ مریض کے شفایاب ہونے کا کوئی ذریعہ بن جائے گا۔ ایک قول کے مطابق اگر کوئی بیمار اسے 300 مرتبہ روزانہ 21 دن تک پڑھے تو انشاءاللہ تندرست ہو جائے گا۔ میرے دوستو، یہ وہ آیت مبارکہ ہے، اگر اس کے ساتھ آپ کے گناہ بہت ہی زیادہ کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس کے پڑھنے کے ساتھ ہی آپ کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، چاہے آپ کے گناہ کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہوں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر، حوامی۔